کچھی کھنال میں زمین کے تنازع پر بندلانی اور لنڈکانی قبائل کا ایک دوسرے پر فائرنگ۔ فائرنگ کے نتیجے میں لنڈکانی قبیلے کے سرکردہ رہنما وڈیرا گامڑ خان لنڈکانی کا جوان سال بیٹا امام دین جاں بحق جبکہ ملو خان لنڈکانی زخمی۔ وڈیرا میاں خان موندرانی، سینیٹر سرفراز بگٹی اور وڈیرا قادر نوتانی کا اظہار افسوس۔ اور سوئی امرشی واقعہ بھی سا بعض مزائیں کل پر قوم اندرا ہمارا بعض افسوس بھی سا اور خاص کر ہمائیں کے نقصان بھی سا اور دو جان ضائع بھی سا اور میں گزارشہ کرنے کا انتظام یار دے نیام کبھی شاہی معاملہ حل کرنے کا کوشش کر اور کل پر ہمائیں کے نقصان بھی سا ہمارا میں گزارشہ کرنے کا کہ صبر تحمل کرنے جلد بازی مکھنے مزید خون ریزی وٹا مرو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہمارے سوئی کے علاقے میں ہمارے بھائی کلپر برادری کے بیچ قبائلی تنازعوں میں دو افراد شہید ہوئے۔ ہماری سرکار سے یہ مطالبہ ہے کہ کچی کینال کی زمینوں کا مسئلہ فوری طور پر حل کرے۔ کچی کینال میں زمینوں کے تنازع خون ریزی تک پہنچ گئے۔ ہم نے جب قبائلی رہنما سینیٹر میر سرفراز بگٹی سے جب اس کا حل ڈھونڈنے کی کوشش کی تو انہوں نے کہا، دیکھیں تھریٹ قبائلی آدمی کے پاس، قبائلی وڈیرا کے پاس یہی ہوتا ہے کہ تم میرا فیصلہ نہیں مانو گے تو تمہیں میں یہ کر دوں گا یا تمہارے ساتھ یہ سلوک ہوگا۔ وہ اتنے فیصلہ کوئی مانے نہ، میرا علی ککل فیصلہ میں نہیں مانوں گا تو مجھے کیا کر لے گا، یا آپ نہیں مانیں گے آپ کو کیا کر لے گا۔ وہ بھائی نہ کسی سردار کے پاس اس کا حل ہے، ہاں قبائلی حل ہے اس صورت میں کہ سرکار امپلیمنٹ کرنے دے۔ سرکار اب فیصلہ ادھر پاکستان ہاؤس میں ہوتا ہے، کوئی جا کے کسی اور صاحب کے پاس پہنچ جاتا ہے اور وہ صاحب اس کو لے کے کہیں اور چلے جاتے ہیں۔ بڑی زیادتی ہوئی ہے، جو شخص کے خلاف فیصلہ ہوا ہے وہ کہیں نہ کہیں جاتا ہے، فیصلہ جلال صاحب کرتے ہیں، وہ ہمارے پاس آ جاتا ہے کہ جی میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے۔ تو یہ تو سلسلہ چل رہا ہے، جس زمانے میں قبائلی فیصلے امپلیمنٹ ہوتے تھے چاہے نواب صاحب کا دور تھا، چاہے ہاؤس تھا، چاہے نواب میر علی تھا، اس زمانے میں جو فیصلہ نہیں مانتا تھا اس کو بند کیا جاتا تھا۔ آج بھی اگر یہ سلسلہ شروع ہو جائے کچی کنال کے مسئلے حل ہوں گے، ورنہ جو جو, جو پورا ہوگا وہ کہے گا میں نہیں مانتا ہوں، کیا کر لوگے اس کا۔ گوپٹ کے قریب چاکرانی قبائل کے لوگوں نے ہودکانی قبائل کے دوستین نامی شخص کو پرانی دشمنی کے بنا پر قتل کر دیا۔ انتظامیہ نے نعش کو ضروری کاروائی کے بعد ورثہ کے حوالے کیا۔